معاذ بن جبل نے کہا یا رسول اللہ کچھ جنت کے جانے کا راستہ تو بتائیں, جنت میں جانے کا راستہ تو بتائیں. انبئنی بعمل یدخلنی الجنہ. صاحب نے کہا سألت عن امر عظیم, بہت بڑی باتوں نے پوچھی ہے. تقیم الصلاۃ المکتوبہ, تؤدی الصلاۃ المفروضہ, وتصوم رمضان, وتحج البیت. معاذ نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, زکاۃ دینا اور حج کرنا. پھر آپ نے فرمایا انشیتا امباتک بابواب الجنت, اب اگر تو چاہے تو کچھ اور بتاؤں, جنت کے دروازے بتاؤں. کہ جی بتائیں. کہ الصوم جنہ, روزہ جہنم اور تیرے درمیان بیچ میں رکاوٹ بن جائے گا. الصدقۃ تطفئ الخطیہ, چھپ چھپ کے اللہ کے نام پہ دینا تیرے گناہوں کو دھو دے گا, پاک کر دے گا. وقیام الرجل فی جوف اللیل ابتغاء وجہ اللہ, اور رات کے اندھیرے میں کھڑے ہو کر اللہ سے باتیں کرنا. دو نفلی پڑھ لیا کرو کسی مرد عورت کا رات کے اندھیرے میں کھڑے ہو. پھر آپ نے کہا معاذ الا انبئک براس الامر وعموده وذروۃ سنامه وبملاک هذا کلہ. اے معاذ میں تمہیں اب سارے دین کا خلاصہ بتاؤں, سارے دین کا سرا بتاؤں, ستون بتاؤں, ایک روایت کے مطابق ستون بتاؤں, آخری چیز بتاؤں, آخری چیز بتاؤں. کہا جی ما ہوا جی, تو مجھے دیکھنا سارے بھائی. تو آپ نے اپنی زبان نکالی اور اسے یوں پکڑا, معاذ اپنی زبان پہ قابو پا جا, یہ میری پوری شریعت ہے, یہ پورا دین ہے. یہ کس کو سمجھایا ہے؟ معاذ کو. کیسے سمجھایا؟ جیسے چھوٹے بچے کو سمجھاتے ہیں, ایکشن کر کے. صرف اتنا بھی تو کافی تھا بھائی, زبان کی احتیاط کیا کرو. ایسے سمجھایا جیسے چھوٹا بچہ. کیوں؟ کہ مشکل ترین کام ہے. 22-wheeler ٹرالے کو بریک لگانا آسان ہے, یہ 2 inch کی زبان کو بریک لگاتے ہوئے سارے بریک فیل ہو جاتے ہیں. اور جتنا آج گھروں میں فساد ہے اس کے پیچھے یہ زبان ہے. اور یہ کون ہے جس کو معصوم بچے کی طرح سمجھایا ہے؟ معاذ بن جبل. اور معاذ بن جبل کون ہے؟ میرے نبی نے کہا قیامت کے دن میری امت کے علماء کا جھنڈا معاذ کے ہاتھ میں ہوگا. اور یہ کون ہے؟ میں پچھلے مئی میں گیا ہوں, یہ مئی جو گزرا ہے, اردن ہمارا اجتماع تھا تبلیغ کا, میں وہاں گیا. عمان میں آگے اربد گئے, اربد سے 18-20 kilometers آگے حضرت معاذ کا مقبرہ ہے, باپ بیٹا دونوں وہاں دفن ہیں. حضرت عمر کے زمانے میں انتقال ہوا, جب میں اندر گیا تو اوپر لکھا ہوا تھا تاریخ وفات 18 ہجری, اور اب ہے 1435 ہجری. 1417 سال اس آدمی کو دنیا سے گئے ہوئے ہو چکے ہیں. جب میں روز مقبرے میں داخل ہوا, کمرے میں جس میں قبر تھی, سارے کمرے میں خوشبو ہی خوشبو. قبر پر 2-4 چادریں پڑی تھیں. مجھے خیال آیا کہ میرے خیال ہے یہ چادروں پہ خوشبو لگی ہوئی ہے, وہ خوشبو آ رہی. اس وقت میں فاتحہ پڑھ کے واپس چلا گیا, جا کے نماز پڑھی, مسجد قریب تھی, مغرب کی نماز پڑھ کے پھر دوبارہ آیا. پھر میں کھڑا ہو کے سوچ رہا ہوں یہ کیسی خوشبو ہے. تو ایک آدمی میرے پاس کھڑا تھا, میں وہ ایسے کر کے نا چادریں سونگنی, میں شاید یہ چادروں میں خوشبو لگی ہوئی ہے. ایک آدمی میرے پاس کہنے لگا جناب یہ خوشبو چادروں میں نہیں ہے, یہ اس قبر والے کی خوشبو, یہ 24 گھنٹے آتی رہتی ہے 24 گھنٹے. پھر میں نے فزیکلی ایک چادر کو سونگا, کسی ایک چادر میں کوئی خوشبو نہیں تھی. یہ وہ معاذ ہے جو 1417 سال ہو چکے ہیں مرے ہوئے اور قبر مہک رہی ہے. میں سنی سنائی نہیں بتا رہا, آنکھوں دیکھا بتا رہا ہوں, خود گیا ہوں, خود یہ مئی جو گزرا ہے. ان کو ایسے بتا جو چھوٹے بچے کو. معاذ زبان پہ قابو رکھ. ربن سوا